parte A. ये चिराग अगर रहनुमाए खुद होता तो इन्हें हजमे रसूल का चिराग खुद होता।
शराब करने की खूब कोशिशें करके जो खुद कतरते हैं रह जाएंगे वो खुद कट के एक खेल मिलाए न पड़ते न इसकी तो भट्टे उठे शुभों का दर्रा तो क्या से क्या हो जाए समंदर के में भड़क कर शराब का समंदर के में भड़क कर शराब का हो जाए जब एक दो भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद तुम्हारे खून की तासीर
नहीं, अली के बाप का इसमें कसूर थोड़ी है। अरे बाप के ईमान का दर्द सुधूर नहीं। और एक नज़्म जो मैंने साहब के हवाले से लिखा है, उसके बाद एक सलाम के चंद कि इस नज़्म में मैंने उनके जिंदगी के पहलुओं को नज़्म करने की कोशिश की, तमाम तो मुमकिन नहीं था, लेकिन कि आशिके ये भी अल्लाह का फैज है कि जो इंसान जिंदगी भर अहले बैत का जिक्र करता रहा, आज उसका जिक्र अल्लाह इस मिंबर से करवा रहा है। कि आशिके है दरे करदार थे जामिन नबी, आशिते है करे करदार थे सामिन नबी, आले अहमद के वफादार थे सामिन नबी, आले अहमद के वफादार थे सामिन नबी। पर अगर फिर महसूस करें कि मैं कदा वो कि जहां बुजर व सलमान मिले, मैं कदा वो कि जहां बुजर व सलमान मिले, ऐसे मैं खाने के मैं खार के सामने हूँ। मैं कहता वो कि जहां पुत्र सलमान मिले, ऐसे मैं खाने के मैं खार के सामने नबी। देखिए जब वो जदारी खान कायम कर रहे थे, उनके बहुत सारे जुल्म हुए, आपको दबाया देखें कि मसलके इश्क में करते वो तकिया कैसे, कि मसलके इश्क में इश्क में करते वो तकिया कैसे, पैरवे हजरत मुख्तार के सामने पैरवे हजरत मुख्तार के सामने नबी। और देखें कि यूं ही छोड़ी नहीं विरसे में अजा की दौलत, यूं ही छोड़ी नहीं विरसे में अजा की दौलत, आरिफे सैयद अबरार के सामने नबी, आरिफे सैयदे अबरार के जामिन नबी। पर क्यों न तुर्बत में मदद के लिए आए अब्बास, क्यों न तुर्बत में मदद के लिए आए अब्बास, शाहे वाला के अजादार थे जामिन नबी, शाहे वाला के अजादार थे जामिन नबी। जब गया उनके अजा खाने में मजलिस के लिए, जब गया उनके अजा खाने में मजलिस के लिए, यूं लगा के पसे दीवार के सामिन नबी, जब गया उनके अजा खाने में मजलिस के लिए, यूं लगा के पसे दीवार के सामिन नबी। गर्दिशे वक्त हला रोकती कैसे असगर, गर्दिशे वक्त हला रोकती कैसे असगर, तेरे अशार के हकदार थे जामिन नबी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मुहम्मद पे सुनाई का हुक्म है। एक मतलब और एक शेर बज़माने मरहूम अल्लाह रखेंगे कि शाहनाज मिला के मुझसे मुखातिब हुए मरद, शाहना हिला के मुझसे मुखातिब हुए मरद, आयदे फादरे पैदा सलाम कर, शाहना हिला के मुझसे मुखातिब हुए मलक, आए हैं बात है खैबर सलाम कर, तू हश्र तक तो रात पे सोएगा चैन से, मौला अबू तो रात को उठकर सलाम कर, जो
انشاءاللہ آپ کے سامنے خلافت کے لیے بتائیں گے. ایک مرتبہ مجھ سے کہیں پتہ کہ مجھے نہ چاہیے کہ مجھے نہ چاہیے کچھ بھی سنو زمانے سے کہ مجھے نہ چاہیے کچھ بھی سنو زمانے سے میں مانتا ہوں فقط شہ کے آسانے سے. ابھی اللہ جی کے حوالے سے آپ شعر پڑھ رہے تھے دیکھیں کہ مجھے نہ چاہیے کچھ بھی سنو زمانے سے میں مانتا ہوں فقط شہ کے آسانے سے حیات دیتی ہے شبیر کی اداداری دبانا ہوتے ہیں بازو الانکانے سے. حیات دیتی ہے شبیر کی اداداری دبانا ہوتے ہیں. ایک سوال اکثر کیا جاتا ہے کہ آپ کے آل محمد کے ماننے والے کب سے بھی ایک سوال کا خوبصورت جواب کہ مجھے نہ چاہیے کچھ بھی سنو زمانے سے میں مانتا ہوں فقط شہر کے آستانے سے حیات دیتی ہے شبیر کی اداداری دبانا ہوتے ہیں بازو علم اٹھانے سے شکم میں لے کے گئی جب سے ماں آزاد خانے وہیں پہ آنے لگی ہوں اسی زمانے سے شکم میں لے کے گئی جب سے ماں آزاد خانے شکم میں لے کے گئی جب سے ماں آزاد خانے وہیں پہ آنے لگی ہوں اسی زمانے سے. اور کہیں بھی ہو اسے لعنت تلاش کر لے گی کہیں بھی ہو اسے لعنت تلاش کر لے گی یزید بچ نہیں سکتا میرے نشانے سے. بچانا پاؤ گے حضرت یزید کے شولے یہ آگ اور پھٹ جائے گی دوبارہ سے. اب دیکھیں فرشتہ کی بات ہے تعلیم کے صاحب آپ فرشتہ بچھاتے تھے آج بھی بچھنا ہے بس آپ کو آخر کے دو شعر دیکھ لیں گے کہ ہمارے پاس جو تقریب ہے یہ فرشتہ کا مطلب کہ حیات دیتی ہے شبیر کی اداداری اس کا دیکھنا حیات دیتی ہے شبیر کی اداداری دوانا ہوتے ہیں بازو عرب اٹھانے سے شکم میں لے کے گئی جب سے مادا خانے محیط پہ آنے نبی ہوں اسی زمانے سے ادائے شہادت سب چہرے فاطمہ خیرا ابھی ابھی تو نہیں ہے علی خانے سے ادائے شہادت سب چہرے فاطمہ خیرا ابھی ابھی تو نہیں ہے غریب خانے سے. اور مکہ دیکھ لیجیے گا کہ ہمارے گھر کی زمین پاک ہو گئی عرشی کیا بات دے رہے ہیں ہمارے دامن چٹا کہ ہمارے گھر کی زمین پاک ہو گئی عرشی یہ فائدہ ہوا فرشی ادا بچھانے سے. ہمارے گھر کی زمین پاک ہو گئی پرویز یہ فائدہ ہوا فرشی ادا بچھانے سے. میں سکھ ساتھ قبلہ کعبہ مولانا سید قرون حسن سامی صاحب کی بارگاہ میں میں گزارش کرتا ہوں کہ ممبر قدیر پہ تشریف لائیں اور اپنی خطاب سے سامنے نوازے. آپ تمام نے حتام قبلہ کا استعمال اقبال کئی سوالات کے ذریعے کریں. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل مقام الشفيع للحق وحيدا وصيره لخليله ابراهيم في ذلك الحسن سميا الذي بعد فلا يرى وقرب فشرب النجوى. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المنعوس بالحق النبي والمصطفى بالرسالة النبي العبد المؤيد والرسول المصدق والنبي الممجد والمصطفى الممجد والمحمود الأحمد صاحب المطالب السبيلة المدفون بأرض المدينة سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا الملقب بالحبيب والمكنى بأب القاسم وحنا الذين أذهب الله عنهم الرجس وأخفاهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. واللعنة الدائمة المعقولة على أعدائهم وقتلتهم وغاصبهم وتجنبهم في فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم وما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. جزاك الله خيرا. سورة فاتحة سورة سید سامن حسین صاحب جناب یوسف حسین اچھے تو بننا چاہتے ہیں مگر برائیوں سے دور نہیں جانا چاہتے ہیں.
बड़ी कमी यह है हमारी कि हम हमें अच्छा बनने या अच्छा कहलवाने का, बल्कि यूं कहूं एक जीना और पीछे, कि हमें अच्छा बनने का शौक कम है, अच्छा कहलवाने का शौक ज्यादा है। और दूसरी उससे खतरनाक और गहरी कमी यह है कि अच्छा बनने का शौक तो है मगर बुराइयों से बचने और बेऐब बनने का शौक नहीं है। ये बहुत ही एक नफ्सियाती कश्मकश है और एक जबर तारीख है कि अच्छे लोग तो हमको नजर आए मगर ऐसे हमें बहुत कम लोग नजर आए कि जिनमें बुराइयां हों। और ये याद रहे कि अच्छाइयां इंसान को मोतबर नहीं बनाती है, अच्छाइयां इंसान को मोतबर नहीं बनाती, सेफ नहीं बनाती। बुराइयां न होना शख्सियत का एतबार है। जब तोला जाए शख्सियतों को तो शख्सियत का वजन उसकी अच्छाइयां नहीं होगी बल्कि शख्सियत का वजन उसमें बुराइयों का और अयूब का न होना होता है। तो अगर कोई बेहद जाहिर है कि बेहद तो अल्लाह के साथ है या जिन शख्सियतों को उसने बेहद पैदा किया और जो बेहद रह के जिन्होंने साबित किया, ये तो उनका खासा है, मगर कम से कम हमारे और आपके जैसे लोग अगर बिल्कुल बेहद नहीं बन सकते तो इतनी कोशिश तो कर सकते हैं कि हमें ऐब कम से कम हो। यही है रूहे इंसानियत, यही है जौहरे इंसानियत। वजह यह है कि अच्छाइयां इंसान को मोतबर नहीं बनाती। इंसान की शख्सियत का वजन, उसकी डेंसिटी जो होती है, उसका वजन जिसे कहते हैं, वो इंसान की खूबियां, अच्छाइयां, उसके पॉजिटिव एट्रीब्यूट, उसके मुस्बत सिफात नहीं होते बल्कि इंसान की शख्सियत का वजन और एतबार और शख्सियत को मानने की कसौटी ये है कि उसमें नेगेटिव एट्रीब्यूट्स न हो, उसमें मनफी सिफात न हो, उसमें बुराइयां कम से कम हो, उसमें अयूब न हो। और ये वो मेयार है कि जो खुद अल्लाह ने अपने लिए भी रखा। तवज्जो का तालिब, बचपने में भी आपने दुनिया पढ़ी होगी कि अल्लाह के सिफात है। हमसे कहा है खुदावंद आलम ने, कहला दिया अपनी जबानों से, कहलवा दिया अपने महरमान मशीयत से, कहलवा दिया अपने हाशियाए मशीयत से, कहलवा दिया अपने रास्तारों से, कहलवा दिया अपने नुमाइंदों से, कहलवा दिया उनकी जबान से, कहलवा दिया कि इनसे कहो कि तसल्लफु बे अखलाकिल्लाह, अल्लाह के अखलाक से, अल्लाह के सिफात से अपने को आरास्ता करो, अल्लाह की जो सिफतें हैं उससे इंस्पायर और मुतासिर होकर अपने में उन खूबियों को जज्ब करो, फिर उन्हें एब्जॉर्ब करके रिफ्लेक्ट करो, मुनअक्किस करो, ताकि तुम बंदे खुदा नुमा बन जाओ। खुदा नहीं कोई बन सकता मगर तुम बंदे खुदा नुमा बन जाओ, यानी ऐसे ऐसे पाकर रूबियत को जज्ब करके मुनअक्किस और रिफ्लेक्ट करो कि दुनिया को तुम पर खुदाई का धोखा होने लगे। अब ये तुम्हारा जॉब है कि एक सजदा करके हमारा और अपना मन बना दे। अगर ये मजमा मेरे ही सामने में शामिल है और वो तकल्लुफन और रस्मन नहीं आया है तो उम्मीद है बहुत बड़ा मजमा नहीं है, बहुत बड़ा हॉल भी नहीं है, तो आप कनेक्ट करेंगे। और एक बात गुजारिश करूंगा कि थोड़ा थोड़ा सा अगर आगे एक सलवार, बस एक सलवार भर का टाइम है, आइए एक सलवार पढ़िए और थोड़ा सा आगे आके सिमट आइए। यानी खुदा बंदे आलम ने कहला रहा है कि हमसे तसल्लफु बे अखलाकिल्लाह, अल्लाह के सिफात से अपने को आरास्ता करो। अब सवाल यह है कि अल्लाह के सिफात है कब? भाई मारिफत पहले उसकी होगी और मारिफत सिफात के जरिए होगी, और सिफात की जब हम
پابندی پہ ڈالی تو پھر ہمیں ڈسکریج کر دیا گیا, ہماری ہمتوں کو بس کر دیا گیا, ہم کو ہماری حیثیت اور اوقات بتا کے کہا گیا کہ سنے میں رہو, اللہ کی ذات میں غور نہ کرنا, یعنی یہ اس چکر میں نہ پڑنا کہ اللہ کیا ہے, اس کی میکینزم بتائی دے گئی ہے, فزیکل چیزوں یا میڈیکل فیلڈ میں فزیکل چیزوں کے لیے بھی آتی ہے, مگر خالص ان چیزوں سے محاورہ ہے کہ فکر جو ہے وہ اللہ کے بارے میں غور کرے وہ کیا ہے, یعنی ذات کے چکر میں نہ پڑنا, تلاش ذات کرے, بل تفکر فی صفات ہی ما علیہ, بلکہ اللہ کے صفات میں تفکر اور غور کرو, اس کی نعمتوں اور اس کی نشانیوں میں غور کرو, وجہ یہ ہے کہ ذات خدا, یعنی یہ اس چکر میں نہ پڑو کہ اللہ کیا ہے, اس کی فکر کرو, اس میں غور کرو کہ اللہ ہے تو کیسا ہے, تمہیں کیسے سے مطلب ہے, تمہیں کیا سے مطلب نہیں ہے, واٹ از گاڈ واٹ از اللہ سے مطلب نہیں ہے, ہو از اللہ, یعنی پہچاننے کی کوشش کرو مگر جو ہے کہ نہیں ہے, اس لیے کہ کسی کی ذات کی کل اور حقیقت کی معرفت وہی حاصل کر سکتا ہے جو اس ذات سے پہلے ہو یا کم سے کم اس کے ساتھ ہو, اس کے شریک ہو, نہ اللہ سے پہلے کوئی ہے نہ اللہ کا کوئی شریک ہے, اور ہم اور آپ کیا بھائی, اللہ کی کل اور حقیقت کی معرفت کما حق ہو کہ وہ کیا ہے, وہ تو مخلوق اول کو بھی نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ تھا اور کوئی نہ تھا, توجہ ہے کہ نہیں ہے, اللہ تھا اور کوئی نہ تھا, تو مخلوق اول بھی حقیقت پروردگار نہیں جان سکتی ہے, یہ جان سکتے ہیں مخلوق کہ اللہ ہے تو کیسا ہے, تو اب ذات کی بلندی تک جب ہم نے جانا چاہا تو ہم کو ڈسکریج کر کے ہٹا دیا گیا کہ نہ تفکر فی ذات اللہ, اللہ کی ذات پہ غور نہ کرنا, اس لیے کہ گمراہ ہو کے چلے جاؤ گے, اس لیے کہ ذات خدا عظمتوں اور معرفتوں اور حقیقتوں کا وہ بحرِ نا پیدا کنار ہے, وہ سمندر ہے کہ جس کا نہ کوئی ساحل ہے نہ کوئی کنارہ ہے, اور وہ دریا اتنا گہرا ہے کہ جس کے عمق کی تھاہ کو نہیں لگا سکتا, اگر کسی کو بڑا وصال ذات اور اتحاد روحی کا اگر وہ سوکار کوئی صوفی ہوا متصوفہ ہوا, اور اگر اس کو ذرا سا شوق بکواسی اور پیراکی ہوا, اور ایک عشق کی جست معرفت کے معرفت نا پیدا قرار میں اس نے اس دریا میں ایک جست لگا بھی دی اگر کہ ہم کو کچھ حقیقت کی چاشنی مل جائے گی, تو ظاہر ہے کہ نہ اس کا ساحل ہے نہ اس کی گہرائی کا اندازہ ہے, امواج امواج کے پیڑے اسے کھیلیں گے, موجیں اس سے کھیلیں گی اور وہ دور ہو رہا ہوگا, مگر نفس کا شعبہ اگر یہی محسوس کرائے گا کہ تم اللہ کے قریب ہو رہے ہو, وہ القاء رحمانی سمجھے گا مگر وہ وسوسہ شیطانی ہوگا, اور یہی سبب ہے کہ جب دریا کی سطح پہ کوئی ابھر ہی نہ پائے گا, امواج میں گوتے لگا کے ہوہم کرے گا, تو ساحل پہ کھڑا ہوا کھٹ کھٹ مریدوں کا شاگردوں کا مجمع انتظار پیر میں ہے, انتظار ولی میں ہے, انتظار صوفی میں ہے کہ جب دریا سے نکل کے ساحل میں آئے تو ہمیں پتا ہے کہ وصال کے کون سے موتی ہاتھ لگے, اس کے
یہ واردات قلبی ہے، یہ زبان و بیان جو الفاظ کے سرچے میں ڈھال کے محسوس نہیں کرائی جا سکتی، تو جب محسوس نہیں کرائی جا سکتی، ٹرانسفر نہیں کرائی جا سکتی، تو یہ اسکول بھی نہیں ہے، بیکار ہے کہ نہیں ہے؟ اور یہی سبب ہے کہ علامہ اقبال جو بہت مشہور ہے لاہور سیاح رہنے والے مرحوم، جو فلسفہ شرط پر بھی حاوی تھے، فلسفہ ذات پر بھی، ایسٹ اور ویسٹ دونوں کی فلسفی کے بڑے عالم تھے، پڑھے لکھے فلسفی تھے، الہامی فلسفی نہیں تھے طالب کی طرح، اللہ
نوجوانوں کو سکون میرے نوجوان سکتا مخاطب تھے بزرگ کو میرا مجھ سے بہتر نہیں تو کم سے کم میرے برابر کچھ ہم نہیں ہے اور کوئی کم بھی جانتا ہو تو میں کیا جانوں. ایک سال بعد اسی لیے مطلب ولایت و امامت و رسالت جو ہے توجہ ہے کہ نہیں ہے یہ قابل تقلید مطلب ہے. ملے جلے مشابہ لہجوں سے فریب نہیں کھانا چاہیے آپ کو توجہ ہے کہ نہیں ہے. نہیں رو فرمایا آپ نے ہم نے نہ کوئی چشتی بتا سکتا ہے نہ کوئی قادری بتا پائے گا میرا
پروردگارہ ذات سے تجھے ہمیں ڈسکریس کر کے ہٹا دیا، کہاں صفات کا ذریعہ میں چلوں؟ تو ہے تیرے صفات، ایٹریبیوٹس، صفات۔ مشکل یہ ہے ذات سے تو ہٹا دیا، کہاں صفتوں کے ذریعے میں چلو؟ ہمیں ہمارے پاس حاصل کرو، اسے صفات کو جذب کرو، نقل کرو، کوشش کرو، بندہ خدا نما بن جاؤ، مظہر صفات بن جاؤ، چینل کھلے ہوئے ہیں، ایک پروردگارہ تیری صفتیں ہر کہاں۔ اس لیے کہ مشکل یہ ہے جو ایٹریبیوٹس، جو صفتیں ہوتی ہیں، صفت سمجھ رہے ہیں، جیسے عالم ہے وہ اس کی ذات ہے، علم اس کی صفت ہے، سخی ہے وہ اس کی ذات ہے، سخاوت اس کی صفت ہے، شجاعت شجاع ہے، بہادر وہ اس کی ذات ہے، شجاعت اس کی صفت ہے، بیدار ہے کہ نہیں ہے۔ اب مشکل یہ ہے کہ صفتیں الگ سے اپنا وجود خارجی نہیں رکھتی، یعنی جو ایٹریبیوٹس ہیں وہ ایکسٹرنلی فزیکل ورلڈ میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ عالم ہے، ان کا علم ہے، ان کی صفت کہا، یہ دیکھیے علم ہے، یہ شجاع ہے، اور یہ دیکھیے شجاعت ہے، یہ سخی صاحب بیٹھے ہیں، اور یہ دیکھیے یہ پکڑیے سخاوت ہے۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بڑی عجیب منظر ہے، فکر نہیں کرتا ذات ہے۔ اگر صفتوں کو الگ سے انڈیپینڈنٹ مان لیں
جائے تو کئی خدا ہو جائیں گے, کئی قدیم ہو جائیں گے, جو کہ وہ حال ہے. تو اللہ کی حق سے بدائے ذات ہے, یعنی جو اللہ ہے وہی علم ہے, وہی حیات ہے, وہی قدرت ہے, وہی اول ہے, وہی آخر ہے, وہی ظاہر ہے, وہی باطن ہے, وہی ازلی ہے, وہی ابدی ہے, وہی سرمدی ہے, وہی رحمان ہے, وہی رحیم ہے. الگ الگ نہیں ہونا, کئی خدا ہو جائیں گے. تو جہاں ذاتوں سے بد وہاں ایک ہے, اور ہمارے یہاں ذاتوں سے بد ایک نہیں ہے. ہم کورے پیدا ہوتے ہیں, صفتوں سے ہم عالی کورے ہوتے ہیں. اللہ نے ہم کو جوہر عطر دیا ہے, اللہ نے ہمارے وجود میں کچھ ٹولز بنائے ہیں, کچھ اوزار بنائے ہیں, کچھ انسٹرومنٹس ہمارے وجود میں دیے ہیں, اور ابیلٹی اور کیپیبلٹی اور ایفیشنسی دی ہے, صلاحیت دی ہے, کہ ہم نے عقل کے وسائل اور اپنے وجود کے ٹول کو استعمال کر کے جس صفت کو ابزار اور کمائیں گے, ہم کوشش کریں گے محنت کے ساتھ وہی صفت ہم میں آ جاتی ہے. یعنی پیدا نہیں ہوئے تھے صاحب صفت, صفت کمانے کی صلاحیت لے کے سسٹم دیا تھا ہمیں. تو ہماری ذاتوں سے بد الگ ہے. جہاں ذاتوں سے بد الگ ہو, وہاں جب تک ذات سامنے نہ آئے صفت کا ظہور بھی نہیں ہوتا. اور اللہ کی تو ہر صفت عین ذات ہے. تو جہاں صفت الگ ہے وہاں بھی الگ ہو کے نہ آ سکی. تو جہاں عین ذات ہے وہاں سے اندازہ کیسے ہو؟ نہیں نہیں نہیں, جلدی سے سلپ ہو کے آگے جانا چاہ رہا ہوں. بھائی یہی سبب ہے کہ وہ ذات تو آ نہیں سکتی کہ صفات کا ظہور کرے. نہ کبھی آیا, نہ کبھی اپنی طرف میں بلایا, نہ اپنی تنہائیوں سے نکل کے بس میں بشری میں آیا, نہ کبھی ہمیں اپنے چراغے اسے زیبا کا دیدار کرایا, نہ ہمیں کبھی زیارت کرائی اللہ میاں نے, کبھی شرف ہم کلامی دیا. نہ یہاں دکھایا ہے نہ وہاں دکھائے گا. ملا کے دل داغدار میں بیجا حسرت دیدار پروردگار ہے. ملا کہتے ہیں جو چیز ہوتی ہے دکھائی دیتی ہے. تو یہاں نہیں دیکھا ہے اللہ میاں کو, تو وہاں جا کے دیکھیں گے. اللہ میاں بھی انتظار میں ہے کہ حماقت مار ذرا تشریف لائیے, تو ہم بھی دیکھیں گے کہ آپ کیا دیکھیں گے. یہی سوال ہے
تمہاری اوقات ہے، یہ آ رہے ہیں آئینے، ان کے علم کی تھا لا سکوت اللہ، اور جب ان کے علم کی تھا نہ لانا تو سمجھ لینا کہ میں نے یہ پڑھا کے بھیجا ہے، جب یہ ایسے ہیں تو میں استاد کیسا ہوں گا؟ لوگوں کی باتیں خود سو تخمین اور اندازہ
کچھ اندازہ گیریاں کی ہے تو تم میرے ستاروں کی چال سے اپنی قسمت آزمائی کرتا ہے کہ آج یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. وہ ستاروں کو کاتب تقدیر سمجھنے والے بد عقل کبھی اس در تک بھی آ جا کہ جب تو سماج کی دیکھا دیکھی اور رسول اللہ کی محبت میں
تکلفان نہ دل چاہتے ہوئے بھی ایک گھونٹ پی لیا تھا. شیرشک ہے بڑے بڑے مزہ
مضامین لکھنے کے لیے کہ ہر عرفان ایمان میں پہلے نہیں ہو پاتا. ابلیس کا کوئی کام پہچانتا تھا اللہ کو؟ ہر گھر کام کر کر پہچانتا تھا. ہم سے آپ سے زیادہ ہی پہچانتا تھا. ہمیں اتنا قریب تھا کہ ڈائریکٹ اللہ سے باتیں کر رہا ہے اور منہ لگی بھی کر رہا ہے اور جسارتیں بھی کر رہا ہے کہ نہیں ہے. ملائکہ جسے معلم الملکوت اور مقرب بارگاہ ہے مشیت سورج کے, وہ تھوڑا سا انفیریئر ہو رہے تھے ابلیس کے آگے کہ یہ تو کوئی پہنچا ہوا ہے. ہم تو نا معصوم تھے نا, تو جتنا علم اللہ نے دیا تھا وہ کہیں سمجھ سکتے تھے. وہ تو آخری سجدے کا جھٹکا اللہ نے دے کے کھوکھلے سجدوں کا پول کھول دیا اور یہ بتا دیا کہ ہر عرفان کافی نہیں ہے مومن بننے کے لیے. ہوگی تیرے معبود کو اپنے در پہ سجدہ کرائے گی.
اب پتا تیرے سجدے کو ہو جائیں گے. ارے صفات کی بات ہو رہی ہے بات کو سمجھ کہاں ہوں. اب جو سورج کو سجدہ کر رہا تھا اس کو چاہیے تھا کہ علی کو سجدہ کرتا. جب لے کفر کسر کے معاشر ملہ سے پوچھو کہ ہم کو کیسے سجدہ کرے گا. اب تک اس کا سطح ذہن اس کے عقل کی اور اس کے طائرے فکر کی اڑان سورج تک گئی, سورج کے اوپر کوئی نظر نہ آیا. وہ وہاں ٹہ گیا سجدہ کر لیا. جب اس نے دیکھا کہ ہماری شکل بشر میں ایک علی ہے کہ جو میرے معبود کو غلوب کے بعد ابھار رہا ہے, یعنی میرے معبود کا وہ کوئی آقا ہے یا اس کی بھی کوئی اطاعت کر رہا ہے, تو آپ بتاؤ جو سجدے سورج کی جھولی میں جا رہے تھے اے ملا صاحب اب یہ سجدے کس کی جھولی میں جائیں گے. جو سجدے چاند کے جھولی میں جا رہے تھے محمد کے ٹکڑے کرنے کے بعد یہ سجدے کہاں جائیں گے. جو سجدے ستاروں کو جا رہے تھے زہرا کے در پہ زہرا, زہرا کے در پہ جب آ جائے زہرا تو اب وہ ستارہ پرس اگر عقل استعمال کر رہے ہیں اور مکدار جھوٹے نہیں ہیں تو ان کے سجدے کہاں جانے چاہیے. مولانا صاحب ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرے گا. ہمارے اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرنے کے لائق ہوتا تو پہلے ہی کر چکا ہوتا. بس یہی وسیلوں کی ضرورت ہے توحید میں. نہیں لیا مولانا ابھی تک بحث کر رہا ہے کہ دعا میں وسیلہ مولانا شرم ہے توحید کے خلاف ہے. تم دعا کے وسیلے کا شرم کر رہے ہو. ہمیں تو قرآن اور تاریخ میں ہمیں توحید بھی بغیر وسیلے کے نہیں ملی. یہی سبب ہے کہ سورہ توحید سے پہلے اللہ نے لفظ کل رکھ کے بتایا اے محمد آپ کہہ دیجئے. یعنی توحید کی اللہ نے بغیر وسیلے محمد کے نہیں دی. اب بتاؤ کون ہے آئینہ صفات. صفتوں کے الگ سے مظہر الگ سے صفت نہیں ایگزسٹ کرتی. یہی وہ ضوابط ہیں کہ جن سے صفات پروردگار منعقد ہوئے. اور اب جب انہوں نے مشرکوں کے معبودوں کو جملہ سن لے محمد اور ان کے بے آئے بچوں نے جب یہ دیکھا کہ مشرکین جبیلِ انسانیت کی توہین کر رہے ہیں اور ہم کاروان انسانیت کے رہبر ہیں, ہم توہین انسانیت میں ہونے دیں گے. تو آل محمد کو ضد ہو گئی کہ مشرکوں تمہارے معبودوں کو اگر اپنے در کا نوکر نہ بنا دیا. محمد و علی و فاطمہ حسن حسین کا سجدہ ہونا چاہیے. نہیں جناب اتنے ہلکے نہیں تھے وہ اپنے جواب ذمہ داری میں. یہی تو سیرت اہل بیت ہے. ہر کتاب اٹھا کے دیکھ لو آل محمد کا کمال یہ ہے کہ بشری شکل میں رہ کر اللہ والے بڑے بڑے کام دکھا کر اب اس کے کہ اپنے حیران ہو کر ان کے آگے سجدے میں جھکے. یہ خود فوراً سجدے میں جلدی سے گر جاتے تھے ہو جائے کہ ہم قدرت اللہ ہیں اللہ نہیں, ہم ولی اللہ ہیں اللہ نہیں. بس عزیزوں تو اب اللہ کو کیسے پہچانا جائے. وقت نہیں ہے میرے پاس, دو جملے ہیں اگر آپ سنا لیں پورا ایک گھنٹہ ہو گیا جو مر بیٹھے ہوئے. اب اس کے آگے اس گرمی میں نہیں دینا. مجبوری یہ ہے کہ اگر اکثر آتا رہتا بہت زیادہ تو سمیٹ سکتا تھا کم کر لیتا. مگر ظاہر ہے کہ سالانہ آنا ہوتا ہے عام طور سے یہاں تو سالانہ ڈوز ہے. اب اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آشرا پڑھ دوں گا پورا. میٹر کے لحاظ سے کم سا آشرا ہے اہل علم جانتے ہیں, مگر وقت کے لحاظ سے نہیں ہوگا. میں تو بچوں مل جل کے سلوا سے سہارا دے اور پانچ دس منٹ میں بات کرتے ہیں. میدان ہے کہ نہیں ہے. اب وہی میں پھر آپ کو لا رہا ہوں صفات کے ذریعے ہمارے ساتھ. اور یہ جملہ پھر سے دوہرا دوں, اچھائیاں ہونا معتبر معیار نہیں ہے, برائیاں نہ ہونا معیار ہے. پازیٹیو ایٹریبیوٹ معیار نہیں ہے شخصیت کا, نیگیٹو ایٹریبیوٹ کا نہ ہونا معیار ہے. اور یہ معیار تو اللہ نے اپنے لیے بھی رکھا ہے. اسی لیے اس کے صفات کی معرفت کے ساتھ دو طرح کے ہیں. ایک ہے پازیٹیو ایٹریبیوٹ مثبت
صفتیں جنہیں صفات ثبوتیہ کہا جاتا ہے، دن یاد یاد کریں، میں آپ کا وقت بچا کر آسانی سے بول رہا ہوں۔ صفات کے دو کیٹیگریز ہیں، دن یاد کو اس طرح سے پڑھا ہوگا جن کو شوق مطالعہ ہے، آج بھی پڑھا ہوگا بڑی کتابوں میں۔ اللہ کے صفات کی دو قسمیں، ایک صفات ثبوتیہ یعنی اچھے اچھے صفات جو اللہ میں ہونے چاہیے اور ہے، مگر صفات سلبیہ کیا ہے؟ وہ نگیٹو ایٹریبیوٹس، وہ عیوب، وہ برائیاں، وہ منفی صفتیں جو اللہ میں نہیں ہونی چاہیے اور نہیں ہے، اس پر ایمان لانا۔ مگر یاد رہے کہ اللہ اپنے پازیٹو ایٹریبیوٹس اور صفات ثبوتیہ کے معیار پہ اللہ نہیں ہے، بلکہ اللہ اس لیے اللہ ہے کہ اس میں کوئی کمی نہیں ہے، کوئی عیب نہیں ہے، کوئی نگیٹو ایٹریبیوٹ نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ مثبت صفتیں ہونے سے آدمی معتبر نہیں بنتا، ہزار اچھے صفات کے بعد بھی ایک بڑا سا عیب نظر آئے تو ساری اچھائیوں پہ پانی پھیر جاتا ہے۔ ہونا متبر اس لیے نہیں ہے کہ بڑی سی برائی نظر آئے تو دل متنفر ہو جاتا ہے۔ جناب ہے بڑے اچھے محبت یہ ہے وہ ہے، مگر گالی بہت رکھتے ہیں۔ جناب ہے بڑے محبت کرنے والے، بڑے مخلص ہیں، مگر بے ایمان ہے۔ سب کا خیر آپ بہت مانگتے ہیں، مگر ساری کمائی حرام کی ہے۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ میں نے عرض کیا کہ اچھائیوں کو برائیوں سے بچانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اچھائیوں کی ایک بہت بڑی کمی یہ ہے کہ اچھائی کا ادھر بیلنس بگڑا، ادھر توازن، اچھائی کا ضائع نہ جائے۔ بچوں، اچھائی کی بہت بڑی، اچھائی تو مطلب نہیں ہے، اچھائی میں بہت بڑی کمی یہ ہے کہ ادھر اچھائی کا ایکویلیبریم بگڑا، بیلنس بگڑا، توازن بگڑا، وہی اچھائی برائی میں بدل گئی۔ سیل وہی تھا، توازن بگڑا تو اچھائی برائی میں بدل گئی۔ محسوس کریں، علم ایک اچھی صفت ہے، مگر عالم ہونا معتبر نہیں ہے، جاہل نہ ہونا معتبر ہے۔ ایک لائن کا عالم ہے تو باقی ساری لائنوں کا جاہل ہوگا۔ عالم ہونا بڑی بات نہیں ہے، جاہل نہ ہونا بڑی بات ہے۔ اسی لیے ہمارے پانچویں امام سے جب عیسائی عالم کا ملاقات ہوا، عیسائیوں کے کوئی عالم سے مناظرہ، رسمی ادائیگ سدائیگ کے بعد اس نے کہا، آپ کس قوم و قبیلے و مذہب سے؟ کہا کہ امت محمد ابن عبداللہ رسول اللہ سے ہوں۔ اس نے کہا کہ آپ امت محمد کے علماء میں سے ہیں۔ بھئی بات شروع کرے تو اس لیول سے تعارف ہو رہا کہ آپ امت محمد کے علماء، یعنی آپ اس کے عالم ہیں۔ تو امام نے یہ نہیں کہا کہ ہاں عالم ہوں، بلکہ امام نے کہا میں جاہل نہیں ہوں۔ متوازن کوئی نہیں ہے اپنی شخصیت میں، ہم اور آپ کوئی بھی بیلنس نہیں ہے۔ بیلنس بگڑتا ہے تبھی ہم سے خطائیں ہوتی ہیں، گناہ ہوتے ہیں، شرمندگی ہوتی ہے، غیر اخلاقی باتیں، ارے بیتکا بول گئے، شرمندہ ہوئے، ریگریٹ کیا، صبح شام 20 بار ذلیل ہوتے ہیں کہ تو کمال بے حیائی ہے کہ منہ نہیں چھپاتے۔ ہم اور آپ کے جیسے گناہ گار، کوئی بھی اچھائی سیف نہیں ہے۔ اس لیے ذرا سا توازن بگڑا، بھائی بڑے بڑا بڑا کلیجا نکال کر رکھ رہا ہوں پانچ منٹ میں، ذرا سا توازن بگڑا، بیلنس بگڑا، اچھائی برائی میں بدلی نہیں۔ مثال دے، عزت نفس، ڈگنیٹی، لیے دیے رہنا، اپنے نفس کو محترم جاننا، گرنا نہیں کہیں۔ عزت نفس ایک بہت اونچی صفت ہے، آدمی کو ذلیل و خوار ہو کے نہیں ملنا چاہیے کسی سے۔ کہتے ہیں لیے دیا رکھنا، اپنے کو سنبھالے رہنا، عزت نفس ایک اچھی صفت ہے،
مگر عزت نفس و تکبر سے بچانا بہت مشکل ہے, کیونکہ سرحدیں ملی ہوئی ہیں. ادھر بیلنس بگڑا, عزت نفس تکبر میں بدلی. Wow.
یہاں سب دیکھا، چاہے تو دفتر کائنات الٹ دے، مگر زردبے کھا رہے ہیں، گلے کٹوا رہے ہیں، یہ ہے ساگرین جہاں آجزی کا گزر نہیں۔ ہم نے ان کی سخاوت میں کنجو، ہم نے سخاوت میں فضول خرچی نہ دیکھی، ورنہ اللہ سورہ حق عطا کا قصیدہ نہ پڑھتا۔ ہم نے ان کی قناعت میں کہیں کنجوسی نہ دیکھی، بس یہی ایک گھر ہے۔ لہذا آپ سنو آیت تفہیر کا اصلی مطلب جو گہرائیوں سے نکل کر آیا۔ توجہ، اللہ اس لیے اللہ نہیں ہے کہ وہ بڑا اچھا ہے، اللہ اس لیے اللہ ہے کہ وہ بے عیب ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اب جب اللہ بے عیب ہے تو جب اس کے منصب داروں کے انتخاب کی بات آئی تو اللہ نے اچھوں کو نمائندہ نہیں بنایا بلکہ بے عیبوں کو بنایا۔ جرم کر کے بھی یہ دعا کرے کہ جرم ثابت نہ ہو،
کتنے معتبر ہوتے ہیں اہل بیت. بس عزیز و ختم کی زحمتیں آئیں, کس میں آئے تھا آل محمد, کوئی آئے پہ نہ سکا. اور بیت آلے کر بنا میں اسی لیے حسین, بس چار پانچ منٹ ہی سارے سلام ہو گئے, اسی لیے حسین بیت آلے کر بنا میں میرے اہموں کے انجمن لے کر آئے. بڑے آئینوں نے اپنی گود میں ایسے چھوٹے آئینے ڈھال لیے کہ جس چھوٹے آئینے کو دیکھو بڑے آئینے کا نقش نظر آتا ہے. میدان کربلا میں حسین 72 سپاہی نہیں لائے تھے, 72 جنگجو نہیں لائے تھے, 72 بہادر اور جوان نہیں لائے تھے. میدان کربلا میں حسین 72 حسین لے کر آ گئے تھے. ارے شب کے سنا تو حسینوں کے درمیان مقتل میں چاروں طرف حسین نے چھوٹے بڑے آئینے مختلف سن و سال کے آئینے لگا دیے تھے. درمیان میں شمع امامت جل رہی ہے, ہم نے جس آئینے میں دیکھا اسی شمع کا عکس نظر آیا. ہم نے حور کی پیشانی کے زخم کو دیکھا, ہمیں اصل حسین نظر آیا. ہم نے حور کی پیشانی کو دیکھا, ہمیں حسین نظر آیا. ہم نے مسلم ابن اوسجا کی جھوٹی کمر کو دیکھا, ہمیں حسین نظر آیا. ہم نے حبیب ابن مظاہر کے بندے ہوئے کوٹوں کو دیکھا, ہمیں حسین کے تیور نظر آئے. ہم نے عباس کے بازو دیکھے, ہمیں اکثر حسین نظر آیا. ہم نے حق کا سینہ دیکھا, ہمیں اکثر حسین نظر آئے. ہم نے جون غلام ابو بکر سے حسان کے جنازے کو دیکھا, ہمیں وہ آئینہ نظر آیا. تبھی تو حسین نے کہا تھا اللہم مسجد بچا ایک آنے والے اس کے چہرے کو روشن کر دے. حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ سیافان جون کا جنازہ شہدا جس میں بنی ہاشم بھی ہے ان کے درمیان ایسا چمک دمک رہا تھا چہرہ کہ جیسے ستاروں میں چودھری کا چاند ہو. حسین نے آئینے ڈال دیے تھے. حاضرین کو وقت احمد تمام ہے, ایک وقت ایسا آیا کہ آئینے بکھرنے لگے, قاسم پامال ہو گئے, اکبر سینے میں درسی کھا چکے, اب بعض باٹو بٹا کے لڑائی میں سو چکے, اور محمد کے جنازے آ چکے. ارے 71 شہدا کے ناشے ہیں, ہر ایک آئینہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا, مگر کمال خواص سے آئینہ کہ کوئی چھین نہ سکا صفتِ انعکاس. ہر آئینہ ٹوٹتا ہے تو مکمل چھوٹا سا آئینہ ہر ٹکڑا بن جاتا ہے. ہر ٹکڑا ہمیں شہدا کی ناشوں کا آئینہ نظر آیا. ان آئینوں کے درمیان, ان شہدا کے درمیان حسین نے قتل سے پہلے ایک اتنا میں حجت کیا جو کرنا چاہتے تھے تاکہ تاریخ میں لکھ کے آ جائے کہ میرا کوئی جرم تھا. آئے میدان کربلا میں, اے عمر اپنے ساتھ خاموش کرتے اپنی فوجوں کو. عمر اپنے ساتھ نے کہا یا رسول اللہ, یہ گھوڑوں کی ہنہنا ہٹے, یہ فوجوں کے زمزمے, یہ اسلحوں کی آوازیں, یہ میرے بس میں کہاں ہے کہ میں خاموش کروں کہ آپ ذرا کلام کریں اور لوگ سنیں. حسین نے کہا مجھے معلوم تھا تیرے بس میں نہیں ہے, لے دیکھ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ مظلوم ہوں مجبور نہیں ہوں, مظلوم ہوں صبر کر رہا ہوں مجبور نہیں ہوں. لے دیکھ میری قدرت, یہ کہہ کے 3 دن کے پیاسے نے جس کی زبان بھی رہ چکی تھی اور پکڑی آئے تھے جو اکبر کے دہن میں زبان ڈالی تو اکبر نے کہا بابا آپ کی زبان تو مجھ میرے دہن سے زیادہ خوش ہے, تڑپ کے نکال دی حسین کی زبان واپس کی. وہ حسین پیاسا پکڑی آئے ہوٹوں پہ انگشت شہادت رکھ کے خاموشی کا اشارہ کیا. تاریخ کہتی ہے کہ جو جس منزل پہ تھا اسی پوزیشن پہ ساکت رہ گیا, جو گھوڑا ٹانگ اٹھائے تھا اٹھائے رہ گیا, جو سر جھکائے تھا جھکائے رہ گیا. فوجوں کے زمزمے رک گئے, اجناس اور گھنٹیوں کی آوازیں بند ہو گئیں. ارے گھوڑوں کی ہن ہنا ہٹے اور اونٹوں کی بلبلا ہٹے, خاموش ہو گئی. ایک فضا موت کا سکوت میدان کربلا میں چھایا تھا کہ ایک بار حسین ہم کلام ہوئے. زخمی حسین, پیاسا حسین, 71 لاشیں اٹھائے ہوئے حسین, کہا لے مولا تقبلونی, بس مجلس تمام ہے 2 منٹ میں. ارے کیوں مجھے قتل کرنا چاہتے ہو؟ کوئی آواز نہ آئی. پھر حسین نے کہا بتاؤ تو دماغ تقبلونی. سب چپ تھے. پھر حسین ہی بولے ہم انا شریعت غیر تو ہاں, کیا میں نے شریعت میں تغییر کر دی, یہ میرا جرم ہے؟ کوئی نہ بولا ہم انا دین بدل تو ہوں, کیا میں نے دین بدل دیا, یہ میری خطا ہے؟ کوئی نہ بولا ہم انا حق ترک تو ہوں, کیا میں نے کسی کا حق ترک کیا, مارا ادا نہ کیا؟ کوئی نہ بولا. پھر حسین نے کہا جواب تو نہیں دیتے, کیا جرم ہے؟ تو سب کی آواز آئی لا واللہ یا ابن رسول اللہ, اے محمد کے نبی آپ کے اس میں سے کوئی خطا نہیں ہے. فلم تو یہ تو بتا دو کہ کیوں قتل کر رہے ہو؟ آواز آئی اے حسین حسن محسن
طرح ہے۔ بس عزاداروں، جیسے ہی مقتدی علی کا برملا اعلان سنا، قبضہ شمشیر پہ ہاتھ رکھا، کہا اب تک کہ تم نام رہے تھے، ہم زخم کھا رہے تھے، لیکن اب تم ذرا، تم نے علی کے مقتدی کا اعلان کیا ہے، تم ہماری ملت میں شہادتیں کی بنیاد پر تم زخم لگا رہے تھے، ہم نے تمہیں نہ مارا نانا کی ملت اور امت، مگر جو مقتدی علی کا اعلان کر رہے وہ اسلام کی ملت سے خارج ہے، جناب سید جامع حسین صاحب اور ان کے
سے صاحب نے تو نہیں کرو وقت کے روح کو کوئی صاحب